وقت موجود ہوں غواڑی گارڈن ڈسٹرکٹ گانچھے سکردو گلگت بلتستان میں تو یہ خزاں کے حسین نظارے ہم دیکھنے کے لیے آئے ہیں تو یہ ہے جی ایک جادو نگری غواڑی ایگری ٹورزم پارک تو یہ گارڈن ہے جسے انہوں نے پارک میں کنورٹ کیا ہے تو یہ آج کا ہمارا وزٹ ہے سبحان اللہ کیا کہنے آٹم میں تو یہاں کے حسن کو چار چاند لگ جاتے ہیں تو یہ اس وقت ہم یہاں پہ موجود ہیں اور میرے ساتھ میرے مہمان ہیں یہ خوبصورت آٹم کے نظارے آپ دیکھ سکتے ہیں سبحان اللہ شمال کی دور دراز وادیوں میں جہاں پہ فطرت کی خوبصورتی ہے خاموشی ہے بلند و بالا پہاڑ ہے اور آپ کی یادیں اس طرح آپ کے میموری کو بھرتی ہیں کہ آپ کو یقین نہیں آتا